खूबसूरत इस्लामी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब किया जाए और बेल के आइकन पर क्लिक किया जाए ताकि आप हमारे तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सके। जो अल्लाह पुकार रहा है, या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम। अरे मेरे बंदे, मुझे छोड़ के कहां जा रहे हो? अल्लाह की पुकार सुनो, अल्लाह की पुकार सुनो। इस पुकार में अल्लाह की हमदर्दी को मैं किस तरह समझाऊं? इस पुकार में जो अल्लाह, जिस मोहब्बत से अल्लाह, जैसे माँ नादान बच्चे को समझाते समझाते जब आजिज आ जाती है, जब थक जाती है, तो फिर कहती है, हाय बेटा तू कैसे समझे? ए बच्चा तू कैसे समझेगा? तू कहां जा रहा है? वो दीवाना होता है, वो पागल होता है। उसे जवानी ने इंसानियत के दायरे से निकालकर जानवरों के रूप में बदला हुआ होता है। उसकी समझ खत्म हो चुकी थी, उसकी आंखों का गलत देखना उसे अंधा कर चुका होता है। उसकी मौसीकी को सुन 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 कर उसके दिल पर पत्थरों से ज्यादा सख्ती आ चुकी होती है। गलत महफिलों ने उसे बर्बाद कर दिया होता है। कभी माल का नशा, कभी आंख का नशा, कभी कान का नशा, कभी जवानी का नशा, कभी हुकूमत का नशा, कभी सियासत का नशा। वो भूल जाता है कि वो मुझे देख रहा है। जिसने आंख दी थी, जिसने कान दिए थे, उसने आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की बेटियां देखो, आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की इज्जतें देखो, कान इसलिए नहीं दिए थे कि तुम इससे गाने सुनो, ये मुंह इसलिए नहीं दिया था कि इससे गालियां बको, पेट इसलिए नहीं दिया था कि इसमें हराम लुक़मे डालो और इसमें शराब डालो, और अल्लाह पाक ने शहवत इसलिए नहीं दी थी कि तुम जिना के अड्डे चला दो और जिना के बाजार गर्म कर दो। नहीं नहीं नहीं। जैसे माँ आजिज़ होकर कहती, ए बेटा मैं तुझे कैसे समझाऊं, तू कैसे समझेगा? वो दीवाना समझता ही नहीं। अल्लाह ताला कह रहा है, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान। या अय्युहन नास नहीं, कुरान में सिर्फ 2 जगह आया है या अय्युहल इंसान। और या अय्युहल इंसान का मतलब क्या है? कि अल्लाह मुझे पकड़ रहा है, मुझे पकड़ रहा है। तारे जमील, अल्लाह मुझे झिझोड़ रहा है, तुझे क्या हो गया? ये जितना मजमा बैठा है, इनमें से एक एक को, और जो आ गए उनको, जो आज ईद में नहीं पढ़ेंगे उनको, और जो सारी दुनिया का काफिर है उनको भी या अय्युहल इंसान, या अय्युहल मोमिन नहीं, या अय्युहल मुस्लिम नहीं, या अय्युहल मुवहिद नहीं, या अय्युहल मुत्तकी नहीं, या अय्युहल मोहसिन नहीं, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान। जैसे अल्लाह एक एक के दरवाजे पे चल के आ चुका हो और एक एक का कंधा पकड़ के उसको हिला रहा हो और उसे कह रहा, मेरे बंदे, मेरे बंदे, या अय्युहल इंसान, मेरे बंदे, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मैंने तुम्हें बनाया था, मैंने तुम्हें पाला था, मैं भी तेरा कभी बदखा हो सकता हूं। तुम्हें किसने कह दिया कि तेरा रब तेरे बारे में खैर खा नहीं है? तुझे धोखा किसने दिया? तुझे मुझसे दूर किसने कर दिया? जो बेटा ही माँ का के बारे में बदगुमान हो जाए तो वो माँ जिंदा मर जाती है, माँ जिंदा मर जाती है। वालिदैन के बारे में औलाद बदगुमान हो जाए तो वो माँ बाप जिंदगी में जिंदा रहकर भी मौत का जायका चख लेते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह बुलंदो बाला है तमाम तासुरात से, लेकिन अल्लाह ने इस आयत में इसी किस्म का दर्द बताया है। मेरा बंदा, मैं तेरा रब, बेरब्बिक अल करीम, मैं तुझ पर करम करने वाला, अल्लज़ी खलक़का, मैं तुझे बनाने वाला, फसव्वाका फअदलक, तुझे बराबर एतदाल से बनाने वाला, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, फिर तुझे ये सब कुछ देकर, शक्ल देकर, आंखें देकर, जबान देकर, होंठ देकर, अलम नजअल लहू ऐनैन, आंखें लगाई, व लिसानन, जबान दी, व शफ़तैन, होंठ दिए, जअल लकुमुस समअ, कान दिए, वल अबसार, आंखें दी, वल अफ़इदा, दिल दिए। अब मुझे बता, मैं भी कभी तेरा बदखा हो सकता हूं। मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मुझे क्यों छोड़ गया? कोई जवाब तो दे, कोई मुझे तसल्ली तो करवा के तू मुझे क्यों छोड़ गया? किस वजह से तूने मुझे छोड़ा? क्या मैंने सूरज को चमकने से रोक दिया? क्या मैंने जमीन को उगलने से रोक दिया? क्या मैंने तेरी नींद को तुझसे दूर कर दिया? तूने मेरे सामने
میری دی ہوئی آنکھوں سے غلط دیکھا؟ کیا میں نے تیری آنکھوں میں تیر برسا دیے؟ تو نے میرے سامنے میرے دیے ہوئے کانوں سے موسیقی کی محفلوں میں جا جا کے سنا؟ کیا میں نے تیرے کانوں کے پردے پھاڑ دیے؟ میں نے تجھے روز دیکھا تو نے غلط تولا، کیا میں نے تیرے ہاتھ توڑ دیے؟ میں نے روز دیکھا تیرے ہاتھ ظلم کو بڑھے، تیرے قلم کے غلط فیصلے ہوئے، میں نے روز دیکھا تو نے ان ہاتھوں سے رشوت کو لیا، کیا میں نے تیرے ہاتھ کاٹ دیے؟ میں نے روزانہ دیکھا تو غلط محفلوں کو چل کے گیا، کیا میں نے تیرے پاؤں توڑ دیے؟ میں نے روزانہ دیکھا تیرے پیٹ میں حرام لقمے گئے، کیا میں نے تیرے معدے کو چیر کے رکھ دیا؟ میں نے دیکھا تو اکڑ کے چلا، کیا میں نے تجھے زمین میں پھنسایا؟ مجھے بول تو صحیح، میں نے کیا چیز روکی تجھ سے؟ کیا میرے سورج نے چمکنا چھوڑا؟ کیا میرے سورج نے تیری کھیتیوں کو پکانا چھوڑا؟ کیا پانی نے برسنا چھوڑا؟ کیا دریاؤں نے بہنا چھوڑا؟ کیا زمین نے خزانوں کو اگلنا چھوڑا؟ کیا رات نے آنا اور ڈھلنا چھوڑا؟ کیا صبح اور شام نے آنا اور جانا چھوڑا؟ کیا موسم میں نے بدلے؟ کیا رت کو میں نے روکا؟ کیا موسموں کو روکا؟ یا پھلوں کی مٹھاس کو چھین لیا؟ یا زمین کی رگوں کو بند کر دیا؟ یا غلوں کو نکلنا بند کر دیا؟ میں نے کون سی رحمت اور نعمت تھی جس کا در میں نے تیرے لیے میں نے تیرے لیے نہ کھولا ہو؟ تو کیا کر رہا ہے؟ تو کیا کر رہا ہے؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، ما غرک بربک الکریم، تو کیوں دھوکے میں آ گیا؟ تو کیوں مجھے چھوڑ گیا؟ میرے بھائیو، اللہ کا نام دے کر سوال کرتا ہوں، اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو۔ کب تک اللہ سے لڑائی لڑنی ہے؟ کب تک اس سے جنگ کرنی ہے؟ کب تک اس کے حکموں سے باغی بن کے چلنا ہے؟ اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ، یہی کامیابی کا راستہ ہے، یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ ہم اولاد کے غلام نہیں ہیں، بیوی بچوں کے غلام نہیں ہیں، حکومت کے غلام نہیں ہیں، ملک و قوم کے غلام نہیں ہیں، زمین دکان جائیداد کے غلام نہیں ہیں، نوکری کے غلام نہیں ہیں، ہم اللہ کے غلام ہیں۔ اللہ کو منائیں گے، وہ راضی ہو گیا، ہم کامیاب، وہ ناراض ہو گیا، ہم ناکام۔ ہم اللہ کو راضی کر کے چاہے بادشاہ بھی بن جائیں تو بھی کامیابی ہے، اللہ کو ناراض کر کے ہم ساری کائنات کے مالک بن جائیں تو ناکام۔ اللہ راضی، میں کامیاب، اللہ ناراض، میں ناکام۔ اللہ مجھ سے خوش ہو گیا، مجھے تخت پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ممبر پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، اور مجھے جھونپڑے میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گاڑی میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ریڑھی پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ذلتوں میں گم کر دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گمنام کر دیا، میرا کام بن گیا۔ چونکہ نہ میں گمنامی سے ڈرنے والا، نہ شہرت کا غلام، نہ پیسے کا غلام، نہ زندگی کا غلام، نہ سیم و زر کا غلام، میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ معبود، میرا اللہ مقصود، میرا اللہ مسجود، میرا اللہ مالک، میرا اللہ خالق، میرا اللہ رازق، میرا اللہ مومن، میرا اللہ مہیمن، میرا اللہ عزیز، میرا اللہ جبار، میرا اللہ متکبر، میرا اللہ خالق، میرا اللہ باری، میرا اللہ مصور، میرا اللہ غفار، میرا اللہ قہار، میرا اللہ وہاب، میرا اللہ رزاق، میرا اللہ فتاح، میرا اللہ قابض، میرا اللہ باسط، میرا اللہ حافظ، میرا اللہ رافع، میرا اللہ معز، میرا اللہ مذل، میرا اللہ سمیع بصیر، میرا اللہ حکم عدل، میرا اللہ لطیف و خبیر، میرا اللہ حلیم و غفور و شکور، میرا اللہ علی و کبیر، میرا اللہ حسیب و جلیل، میرا اللہ کریم و رقیب، میرا اللہ مجیب و واسع، میرا اللہ مجید و باعث، میرا اللہ شہید و حق، میرا اللہ وکیل و قوی، میرا اللہ متین و ولی، میرا اللہ حمید و موسی، میرا اللہ محیی ممیت، میرا اللہ حی قیوم، میرا اللہ واجد و ماجد، میرا اللہ واحد و احد، میرا اللہ صمد و قادر، میرا اول مقدم و مؤخر، میرا اللہ اول و آخر، میرا اللہ ظاہر و باطن، میرا اللہ والی متعال، میرا اللہ بر طواب، میرا اللہ منتقم، میرا اللہ عفو الرؤوف، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ نافع و نور، میرا اللہ ہادی بدیع، میرا اللہ باقی وارث، میرا اللہ حنان و منان،
میرا اللہ رشید و صبور، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے۔ وہ راضی تو میں کامیاب، وہ ناراض ہے تو میں ہلاک ہو گیا۔ غافل بن کے نہ سنو، میں فریاد کر رہا ہوں، میں خطابت نہیں کر رہا، میں فریاد کر رہا ہوں، میں سوالی ہوں، میری جھولی ہے آپ سے توبہ کا سوال۔ یہ میرا سوال نہیں ہے، میرے اللہ کا سوال ہے۔ توبو اے اللہ جمیعا ایھا المؤمنون، اے ایمان والو توبہ کرو۔ میرے اللہ کا مطالبہ، میں تو درمیان میں واسطہ ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں۔ میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی اللہ کا واسطہ ہے، توبہ کرو۔ دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے۔